السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر ہم نماز امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں اور امام نے قرأت شروع کر دی تو پھر ہم ثنا نہیں پڑھ سکتے۔ جن لوگوں نے صحیح جواب دی ان کے نام زبیر اکوان، عمران ناگوری، عمران اسماعیل پناچی، گنو ملتانی، دانش چشتی، عبدالعظیم، شادہ منصوری، توصیف خان، شاکر ملتانی، نجم الثاقب، شازیہ خان، محمد صادق نوری، سلمان ملتانی، محمد جمیل قریشی، نیاز ملتانی، جنید خان، محمد پرویز، شاہد شاہ، ان لوگوں نے جواب بالکل درست دیے ہیں۔